औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम देखेंगे कि वक्फ वक्फ जो है महल के एतबार से जो वक्फ की किस्में हैं उसको देखेंगे। महल यानी कि जगह, हाँ, यानी कि कहाँ पर हमको वक्फ करना है, कहाँ पर करेंगे तो वो किस तरह से होगा, कहाँ पर करें तो लौटाना है, पीछे से यादा करना है, और कहाँ पर वक्फ हम करते हैं तो नहीं लौटाना है। ये तमाम चीजें इसमें आपको वाज़ेह हो जाएंगी। मगर क्या है मालूम, इसमें आपको थोड़ा सा क्या है मालूम, ग्रामर की नॉलेज अगर रही तो बहुत अच्छे से कर सकते, नहीं तो क्या है मालूम, हर जगह आप यादा करेंगे तो ही बेहतर रहेगा। ठीक है, तो उसको हम देखेंगे आज। तो देखिए, सबसे पहले महल के एतबार से जो वक्फ की किस्में हैं उसकी भी चार टाइप्स हैं। जो कैफियत के एतबार से थी उसकी पांच थी, महल के एतबार से जो है उसकी चार हैं। ठीक है, तो चार में जो सबसे पहले है वो है ताम। ठीक है, ताम का मतलब कंप्लीट, हम पहले भी देख चुके हैं। जैसे कि इदगाम में ताम होता है तो वहां मुकम्मल हो जाता है, पिछले वाले की आवाज बाकी नहीं रहती, वैसा हम देखे थे ना। ताम ताम वर्ड का मीनिंग ही है कि कंप्लीट। ठीक है, तो ताम जो हम वक्फ करेंगे वो ऐसी जगह पर वक्फ करना जहां माकबल का माबाद से लफ्जी और मानवी ताल्लुक ना हो। यानी कि हम जहां पर रुक रहे हैं वहां पर क्या है मालूम, वर्ड भी मुकम्मल हो रहा है, यानी कि वो जो कलमा है, जो पेयरिंग वर्ड्स जो भी है वो भी कंप्लीट हो रहा, एंड मीनिंग भी कंप्लीट हो रहा है। तो वैसे वक्फ को कहते हैं वक्फ बित्ताम। ठीक है, वक्फ वक्फ ताम कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल है, उलाइका हुमुल मुफलिहून। ठीक है, वही लोग क्या है मालूम, फलाह पाने वाले हैं। तो यहाँ पे लफ्ज भी मुकम्मल हो रहा और माने भी मुकम्मल हो रहे। तो यहाँ पे जब आप इसके आगे से पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आपको मुफलिहूना फिर कंटिन्यू करने की जरूरत नहीं है। यानी कि यहाँ पे मानवी और लफ्जी ताल्लुक क्या है मालूम नहीं है माकबल का माँ बाप से, यानी कि इसके आगे जो हम पढ़ रहे हैं वो क्या है मालूम, दूसरा वहां पे कोई दूसरी बात शुरू हो रही है, यानी कि यहाँ पे पूरा कंप्लीट हो गई है बात। तो ऐसी जगह पर अगर हम वक्फ करते हैं तो इसका हुक्म ये है, नीचे आपको दिखाई दे रहा ना हुक्म, इसका हुक्म ये है कि माँ बाप से इब्तिदा की जाएगी, यानी कि यहाँ पे इयादा करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वहां पे लफ्ज भी मुकम्मल हो रहा और मानवी ताल्लुक भी क्या है मालूम नहीं है, यानी कि दोनों मुकम्मल हो रहे, माने भी मुकम्मल हो रहे हैं और वर्ड भी मुकम्मल हो रहा है, कलमा भी। तो इसीलिए क्या है मालूम, हम यहाँ पे माँ बाप से इब्तिदा करेंगे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखिए, वक्फ काफी। ऐसी जगह पर वक्फ करना जहां माकबल का माबाद से सिर्फ मानवी ताल्लुक हो। ठीक है, यानी कि लफ्जी लफ्जी ताल्लुक नहीं है, सिर्फ मानवी ताल्लुक है। ठीक है, जैसे कि मिसाल के तौर पे व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। ठीक है, यहाँ तक एक बात मुकम्मल हो गई। व बिल आखिरति हुम यूकिनून। इस तरह से, यानी कि ये पूरा कंप्लीट एक आयत के ही अल्फाज हैं। मगर क्या है मालूम, इसमें भी कि माकबल का जो माबाद से सिर्फ मानवी ताल्लुक है, लफ्जी ताल्लुक नहीं है। जैसे कि मिसाल के तौर पे अगर आप वो मिम्मा बोल के वक्त कर रहे, फिर रज़क़नाहुम को अलग पढ़ रहे, तो वहां पे लफ्जी और मानवी दोनों ताल्लुक हो जाता। ठीक है, अगर आप वक्फ कर रहे हैं वो मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, यहाँ पे क्या है मालूम, आगे की जो बात है उससे मानवी ताल्लुक है, माँ कबल का माँ बाप से मानवी ताल्लुक है, लफ्जी ताल्लुक नहीं है यहाँ पे। तो ऐसे वक्फ को कहते हैं वक्फ काफी। तो इसका हुक्म ये है कि माँ बाप से ही इब्तिदा करेंगे, यानी कि जो ताम है और जो काफी है दोनों में हम माँ बाप से ही इब्तिदा करेंगे। ठीक है, जैसे कि अब यहाँ पे यूं फिर उन पे आप रुक गए तो फिर से आपको वो मिम्मा से नहीं जाना है, आपको वो बिल आखिरति हुम यूकिनून। हालांकि यहाँ पे लफ्जी ताल्लुक है, मगर माना सॉरी मानवी ताल्लुक है, लफ्जी ताल्लुक नहीं है, क्योंकि एक कंप्लीट वर्ड यानी कि एक सेंटेंस कंप्लीट हो गया। मगर माने से अगर हम देखेंगे तो ताल्लुक है, जैसे कि जो खर्च करते हैं, जो जो अल्लाह ताला ने हमको दिया है, जो हमने सॉरी जो अल्लाह ताला यहाँ पे क्या बता रहे, हमने जो उनको दिया है उसमें से क्या है वो खर्च करते हैं, वही क्या है मालूम, वो बिल आखिरत, आखिरत पर क्या है वो यकीन रखने वाले हैं। तो ये मानवी ताल्लुक है, मगर फिर भी क्या है मालूम,
پہلے والے کلمے میں ایک معنی ہو جاتا پھر دوسرے میں ایک معنی، تو وہاں پہ اگر آپ درمیان میں رک رہے ہیں تو ما بعد سے ابتدا کریں گے. تو یہاں ڈاؤٹ یہ پیدا ہوتا کہ ہم کو کیسے سمجھ میں آنا یہ یہاں پہ ختم ہو رہا ہے کیا بول کے. تو اکثر وہ بیشتر جہاں بھی کیا معلوم وا سے جب جملہ شروع ہوتا تو وہاں پہ ایک یعنی کہ نیکسٹ بات رہتی، یعنی کہ لفظی تعلق نہیں رہتا، وہاں پہ مانوی تعلق رہتا. تو جب بھی واو آ رہا بیچ میں، واو کا مطلب ہے نا کہ اور، تو ویسی جگہ پہ کیا ہے معلوم ہم پھر سے ہم کو پیچھے سے لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے، وا سے آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد دیکھیے وقف حسن. حسن ایسی جگہ پر وقف کرنا جہاں ماقبل کا مابعد سے لفظی اور معنوی تعلق ہو اور وقف کرنے سے معنی خراب نہ ہوتا ہو. ٹھیک ہے. پہلے والے میں کیا تھا، لفظی تعلق اور معنوی تعلق دونوں نہیں تھا، یعنی کہ بات پوری مکمل ہو گئی تھی وہاں پہ، تو ہم وہاں پہ وقف کیا مابعد سے ابتدا کرے. ٹھیک ہے. اور کافی میں کیا تھا کہ ماقبل کا مابعد سے معنوی تعلق ہے، یعنی کہ ابھی معنی کنٹینیو ہو رہے اس آیت کے، مگر لفظی تعلق نہیں تھا. ایک لفظ مکمل ہو گیا پھر دوسرا یعنی کہ دوسرا سینٹینس شروع ہو رہا تھا، تو وہاں پر بھی کیا ہے ہم مابعد سے ابتدا کر رہے تھے. مگر حسن یعنی کہ ایسا وقف جہاں پہ کیا ہے معلوم لفظی تعلق بھی ہے اور معنوی تعلق بھی ہے، مگر جب ہم رک رہے ہیں تو وہاں پہ میننگ چینج نہیں ہو رہا، معنی خراب نہیں ہوتا ہے، تو ویسی صورت میں ہم وہاں پر بھی وقف کر سکتے ہیں. مگر کیا ہے معلوم اس میں حکم دو طرح کے ہیں، اس کو ہم دیکھیں گے. پہلے دیکھیے آپ، جیسے کہ مثال کے طور پہ اگر آیت کے درمیان میں وقف ہو، جیسے کہ الحمدللہ، ٹھیک ہے، آیت کے درمیان میں الحمدللہ بول کے آپ وقف کیے، ٹھیک ہے، تو وہاں پر کیا کریں گے ہم ما قبل سے ادا کریں گے، کیونکہ آگے رب العالمین پوری بات کیا ہے کمپلیٹ نہیں ہوئی، لفظی اور معنوی تعلق دونوں بھی ہے. اگر اتنا ہی ہم کرے تو کیا معلوم مانا صرف تعریف اللہ کے لیے ہے. ابھی آگے بات کیا ہے، رب العالمین، رک گئے، حسن ہے یہ، یعنی کہ مانا خراب نہیں ہو رہا، مگر پھر بھی کیا معلوم اگر آیت کے درمیان میں اگر ہم رکتے ہیں تو ما قبل سے اعادہ کریں گے. جس الحمدللہ رک گئے، پھر الحمدللہ رب العالمین. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو دوسرا حکم یہ ہے کہ اگر آیت کے اختتام پر وقف ہو، جیسے کہ رب العالمین، یہاں پہ رکے تو ما بعد سے ابتدا کریں گے، یعنی کہ پھر سے ہم کو رب العالمین پھر پیچھے کا لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد جو نیکسٹ شروع ہو رہا ہے وہاں سے ہم کنٹینیویشن کر سکتے. یعنی کہ اس میں حسن میں دو چیزیں ہیں، وقف کرنے سے معنی خراب نہیں ہوتا ہو تو کیا لفظی اور معنوی تعلق رہنے کے باوجود بھی اگر میننگ خراب نہیں ہو رہا، اگر ہم وقف کر لیے آیت کے درمیان میں کیے تو ماقبل سے ادا کرنا، اگر آیت کے اختتام پہ کیے تو کیا معلوم ما بعد سے ابتدا کریں گے. ٹھیک ہے. یہاں تک کلیئر ہے سبھی کو؟ باجی میرے کو اور ایک بار سمجھو باجی. ہاں یہ کون اس کا یہ حسن کا ہاں حسن حسن ہے، سوری. ایسی جگہ پر وقف کرنا جہاں ما قبل کا ما بعد سے لفظی اور معنوی تعلق ہو. اب دیکھو آپ، جیسے کہ ہم سورۃ الفاتحہ کی یہاں پہ اگزامپل دی گئی ہے، الحمدللہ رب العالمین، یہ پورا کیا ہے معلوم ایک پورا سینٹینس ہے پورا بڑا، یعنی کہ معنی پورا مل کے کمپلیٹ ہوتا، یعنی کہ لفظی تعلق بھی ہے، ورڈ کا بھی تعلق ہے اور میننگ کا بھی تعلق ہے. مگر پھر بھی جب ہم الحمدللہ بول کے رکنا چاہ رہے رک سکتے ہیں، مگر کیا کرنا ہے ما قبل سے ادا کرنا ہے، کیونکہ یہ وقفے حسن ہے. کیونکہ یہاں پہ صرف ہم الحمدللہ بول کے رک رہے تو معنی خراب نہیں ہوتا. ابھی جب آپ وقف کبھی دیکھیں گے نا تو آپ کو اس کا اور اچھا سمجھ میں آئے گا کیا ڈیفرنس ہے بول کے. تو جب ہم الحمدللہ بول کے رکے ہیں تو ما قبل سے ادا کر کے اس کو کمپلیٹ کریں گے، جیسے کہ الحمدللہ رب العالمین. ٹھیک ہے. اگر آپ رب العالمین پہ وقف کیے، ٹھیک ہے، جی پھر سے آپ کو رب العالمین پھر آگے کا کنٹینیو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کیا کر سکتے، رب العالمین کے بعد جو آیت شروع ہو رہی وہاں سے آپ کنٹینیو کر سکتے دوسرا والا، یعنی کہ آیت کے اینڈ پہ اگر ہم وقف کیے تو ما بعد سے ابتدا کریں گے، اگر آیت کے درمیان میں وقف کیے تو ما قبل سے اعادہ کریں گے. ٹھیک ہے. جی بات. دیکھیں گے کبھی، یعنی کہ ایسی جگہ پر وقف کرنا
जहाँ मा कबल का मा बाद से लफ्जी वो मानवी ताल्लुक हो और वक्फ करने से माना भी खराब होता हो। मैं जब भी क्या है मालूम क्लास में जो बिगिनर्स को समझाती हूँ, यानी कि जिसको वक्फ करने का नहीं पता है ऐसा पढ़ते बोल के, तो यही एग्जाम्पल देती हूँ, क्योंकि क्या है मालूम बहुत अच्छे से समझ में आता है। ये क्या है देखिए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाह, ठीक है, अस्तगफिरुल्लाह। तो यहाँ पे इसका मीनिंग क्या है देखिए आप, आए वो लोगो जो ईमान लाए हो तुम नमाज के करीबी मत जाना बोल के है, ठीक है। अगर हम ऐसा पढ़ के रुक रहे हैं तो कितना गलत होगा, नमाज के करीबी मत जाना बोले तो ये क्या है, माना यहाँ पे खराब हो रहा, ठीक है, क्योंकि माकबल का माँ बात से लफ्जी ताल्लुक भी है, मानवी ताल्लुक भी है। आगे की आयत क्या है मालूम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाह व अंतुम सुकारा, यानी कि आए ईमान वालो, आए वो लोगो जो ईमान लाए हो तुम नमाज के करीब भी मत जाना इस हाल में कि तुम नशे में हो, नशे की हालत में हो। तो यहाँ पे बताया ये जा रहा है कि नशे की हालत में नमाज के करीब नहीं जाना। ये वो शुरुआती हुक्म है, जब क्या है मालूम अभी शराब हराम नहीं हुई थी, शराब पीते थे लोग मगर नमाज के वक्त नहीं पीना है बोल के ये हुक्म आया हुआ था। तो यहाँ पे जब पूरी बात यानी कि पूरी आयत पढ़ेंगे तो माने कंप्लीट वाजे होते। अगर यहाँ पर दरमियान में रुकते हैं तो इसका मीनिंग क्या है मालूम, चेंज हो जाता कि नमाज के करीब में नहीं जाना, ऐसा क्यों बोल रहे हैं बोल के एकदम अलग बात हो जाती। तो ऐसी जगह पे वक्फ करने का हुक्म क्या है देखो, ये नाजायज है, यानी कि ऐसा वक्फ करना ही नहीं। सिर्फ इस्तेरारी हालत में जायज है, यानी कि एकदम मजबूरी की सूरत में, खांसी आ रही, सांस टूट रही, दम आ रहा, ऐसी सूरत में, अगर मजबूरी की सूरत में अगर हम रुक गए तो, लेकिन इस सूरत में भी क्या है मालूम, माकबल से इयादा जरूरी है, ठीक है। अब बड़ी आयत है भाई, हमको नहीं होता दम आता, हम क्या है मालूम रुक गए, अब क्या करना, तो रुकना, उसके बाद फिर क्या है मालूम लंबी सांस लेके फिर से क्या है मालूम कंटिन्यू करना, यानी कि माकबल से इयादा करना। गर्चे कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू से भी कर सकती है, या फिर ला तक़रबुस्सलाह व अंतुम सुकारा, इस तरह से भी किया जा सकता है। यानी कि ये कभी जो है नाजायज है, क्योंकि यहाँ पे माना खराब होता है। हसन में क्या है मालूम, लफ्जी और मानवी ताल्लुक होने के बावजूद भी माना खराब नहीं हो रहा तो हम वो वक्फ कर सकते हैं। उसमें दो हुक्म है, अगर आयत के दरमियान में किए तो माकबल से यादा करना, आयत के इख्तिताम पे किए तो माँ बाप से इब्तिदा करना है। कभी में क्या है, माना खराब हो रहा टोटली यहाँ पे, तो वैसी जगह पे हम करना ही नहीं है वक्फ। तो इसीलिए क्या है, मैं यही आपको बता रही थी कि ये तो क्या है, जो अरबी के मीनिंग जानते हैं, जो ग्रामर जानते हैं वही समझ सकते। तो ऐसी सूरत में हम क्या करना, तो बेहतर ये है कि जब भी कोई रमूज औकाफ वहां पे नहीं है रुकने के, जैसे कि वक्त की अलामतें जो है ना, तवा है, वक्फ मुतलक वगैरह, ये कुछ भी वहां पे नहीं है, वैसी जगह हम रुक गए तो वैसी सूरत में माँ बाप से यादा करना ही बेहतर, सॉरी माँ कबल से यादा करना ही बेहतर होगा। समझ में आ गया यहाँ तक सभी को? कौरी के पढ़ने के एतबार से देखेंगे, आवाज आ रही ना मेरी? जी बस आ रही है मुझे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, तो बताइए ना भाई कोई। ओके, वक्फ जो है कौरी के पढ़ने के एतबार से इसकी भी चार किस्में हैं, यानी कि पढ़ने के अलग अलग तरीके, टाइप्स जो रहते उसके एतबार से, ठीक है। तो उसकी चार किस्में हैं, एक है इख्तियारी, एक है इस्तेरारी, एक है इख्तिबारी और एक है इंतजारी। इख्तियारी यानी कि इख्तियारी तौर पर इस्तेराहत की गर्ज से अलामत वक्फ पर ठहरना, यानी कि वो हमारे इख्तियार में है, हम क्या है पढ़ रहे हैं, हमको क्या है मालूम थोड़ा सुकून लेना है, बस यहाँ तक हमको रुकना है, यहाँ पे जाके बोल के हम खुद क्या है मालूम वहां पे रुकते अलामात वक्फ पर। तो जो हम खुद से अपनी मर्जी से इस्तिराहत हासिल करने के लिए की गर्ज से अलामात वक्फ पर जो हम ठहरते हैं उसको कहते हैं वक्फ इख्तियारी। ये क़ारी के पढ़ने के एतबार से है, ठीक है। और
استراری، استراری یعنی کہ جو ابھی ہم دیکھیں نا کبھی میں جو ہے استراری حالت میں جائز ہے بول کے ہم دیکھیں نا، استراری یعنی کہ جو مجبوری کی حالت میں کیا جائے، مثلاً کہ کھانسی وغیرہ کا آ جانا، کھانسی آ گئی، سانس پھول گئی، ویسی صورت میں کیا معلوم رک گئے تو اس کو کہتے ہیں وقف استراری. اور استراری حالت میں جو ہے وہ تو ہم ماقبل سے ادا ہی کریں گے. اور اختیاری میں ہم خود دیکھ کے یہاں پہ رکنا ہے بلکہ ہم ٹھہرے ہیں تو وہاں پہ تو یادے کی ضرورت نہیں ہے. اور دیکھیے اس کے بعد اختباری، اختباری یعنی کہ امتحان کی غرض سے ممتحن کسی جگہ پر روک دے تو وقف اختباری کہلاتا ہے. یعنی کہ آپ پڑھ رہے ہیں، میں آپ کو رکا دی وہاں پہ، رکو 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 بلکہ میں آپ کی خبر لیتی ہوں. یعنی کہ آپ یہ یہاں پہ کیا پڑھے، آپ کو کچھ سوال کیا جا رہا ہے یا پھر کیا معلوم وقت کے اعتبار سے پوچھا جا رہا، یعنی کہ ممتحن کسی کو روکتا ہے، یعنی کہ ایگزامینر جو پڑھانے والا جو ٹیچر ہے آپ کا امتحان لینے کے لیے آپ کو روکتے ہیں وہاں پہ، تو اس کو کہتے ہیں وقف اختباری. ٹھیک ہے. اس کے بعد دیکھیے انتظاری، انتظاری یعنی کہ کسی کلمے پر ٹھہر کر اس کے تمام اختلافات قرآت کو مکمل کرنا. یعنی کہ ایسا قرآت کے بہت سارے طریقے ہیں، جیسے کہ ہم جو پڑھتے وہ روایت حفظ ہے. ٹھیک ہے. جو امام شاطبی سوری رحمت اللہ علیہ کے جو طریقے پہ ہم پڑھتے، اللہ معاف کرے استغفر اللہ، شاطبی رحمت اللہ علیہ کا جو انہیں کہ امام حفظ کے شاگرد ہے وہ طریقے پہ ہم پڑھتے. اور بھی بہت سارے الگ الگ طریقے ہیں. آپ دیکھیے بعض میں کبھی غور کی ہوں اس پہ، یعنی کہ ایک ان کا نام ہے کچھ مجھے یاد نہیں آ رہا، ایک قاری ہے یوٹیوب پر، وہ کیا ہے معلوم یعنی کہ وہاں پہ وہ جب یہ آتا نا وقف، سوری وقف نہیں اخفا آتا نا، وہاں پہ کاف کا ساؤنڈ کر کے پڑھتے، یا پھر کیا ہے معلوم وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَىٰ، اس طرح سے الگ ٹائپ سے پڑھتے. ایک ہے روایت قلون، وہ ایک الگ ٹائپ ہے پڑھنے کے. تو پڑھنے کے کیا ہے معلوم بہت سارے طریقے ہیں. تو مگر جو کیا ہے معلوم ہم جو فالو کرتے یا کیا بولتے اس کو بر صغیر میں ایشیا میں جو فالو کرتے وہ روایت حفظ ہے. تو وہ الگ الگ طریقے سے بھی اگر کسی کو پڑھایا جا رہا ہے تو جو ٹیچر ہے جو سامنے یا پھر قرات جس سے کروائی جا رہی ان کو الگ الگ طریقوں سے پڑھا کے ایک ہی آیت کو، یعنی کہ ایک ہی ورڈ کو یا ایک ہی کلمے کو، آیت کے کچھ حصے کو الگ الگ تمام اختلافات جو ہیں پڑھنے کے، آپ اس طرح سے پڑھ کے دکھاؤ، اس طرح سے پڑھ کے دکھاؤ، یہاں پہ ایسا بھی پڑھا جاتا، ایسا بھی پڑھا جاتا، اس طرح سے جو قرات کو مکمل کروایا جاتا ہے اس کو، اس وقف کو کہتے ہیں وقف انتظاری. یعنی کہ قرات ان کی سننے کے لیے اس طرح سے انتظار کر کے وہاں پر وقف کیا جاتا ہے. یہ ایک طریقہ ہے. یہ کل ملا کے ٹوٹل کیا ہے معلوم قاری کے پڑھنے کے اعتبار سے 4 ہیں. ایک ہم جو کرتے وہ اختیاری کرتے یا تو استباری کرتے، ہاں سوری استراری کرتے، یعنی کہ مجبوری میں ہو جاتا، یا پھر ہم خود کیا ہے معلوم رکتے. یہ جو اختباری اور انتظاری ہے یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو نہیں ملتا. شاید اختباری مل جائے اگر میں آپ کا امتحان لوں، انتظاری تو نہیں، کیونکہ اتنے زیادہ ہم کو ابھی قرات کے ٹائپس نہیں آتے. ٹھیک ہے. ابھی ایک ہی کیا ہے الحمدللہ اچھے سے سیکھ رہے ہیں. سمجھ میں آ گیا یہاں تک سبھی کو؟ جی باجی جی باجی الحمدللہ. الحمدللہ. جی. تو یہ تھا ہمارا آج کا وقف کا بیان جو کہ ہے بہت ہی اہم ہے، کیونکہ میں آپ کو اس سے پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ وقف کے الگ الگ اونلی وقف کے کورسز ہیں، اتنا زیادہ کیا ہے معلوم اس کی اہمیت ہے کس طرح سے پڑھا جاتا ہے. اب یہ وقف بھی سکون کون سے اس پہ کس طرح سے اور کتنے وقف ہو سکتے، اسکان کہاں پہ ہوتا، اور مزید اس کی تفصیل ہے، مگر اتنا بھی ہمارے لیے کافی ہے. اس کو ہم اچھے سے پڑھ کے اس کو فالو کرتے ہوئے ہم صحیح وقف کریں گے تو ہمارے لیے بہتر ہے. کیونکہ کیا ہے معلوم جو ہم شروعات میں ہی پڑھے تھے، دیکھیے ایک آیت ہے نا سورۃ مزمل کی، وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِیلًا. تو یہ اس کی تفسیر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نا اس میں 2 چیزیں بیان کیے. ایک تجوید الحروف، یعنی کہ حروف کی تجوید، حرف کو صحیح ادا کرنا جتنا اہم ہے اتنا ہی اہم کیا ہے معلوم معرفت الوقوف ہے، یعنی کہ وقف کی پہچان، کہاں پر ٹھہرنا ہے، دیٹ از موسٹ امپورٹینٹ. تو اسی لیے کیا ہے معلوم ہم اس کو اچھے سے پڑھیں گے
تو مزید ہم کو اس کی کیا ہے وضاحت ہو جائے گی۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہے کہ ہم کیا ہے معلوم آج اس کو پڑھ سکے۔ تو اس کی 3 اہم قسمیں ہیں، کیفیت کے اعتبار سے 5 ہیں، محل کے اعتبار سے 4 ہیں، قاری کے اعتبار سے 4 ہیں۔ کیفیت کے اعتبار سے جو 5 ہیں اس میں ہے وقف بالسکون، وقف بالاسکان، وقف بالاشمام، وقف بالروم، وقف بالابدال۔ اس کے بعد محل کے اعتبار سے 4 قسمیں ہیں، تام، کافی، حسن، قبیح۔ اس کے بعد قاری کے پڑھنے کے اعتبار سے 4 قسمیں ہیں، اختیاری، اضطراری، اختباری اور انتظاری۔ الحمدللہ، تو یہاں پر کیا ہے یہ ہمارا سبق مکمل